नहीं है कि तुम उसको उठाओ, खा वो कहीं पड़ी रहे। और मेरे हाथ पकड़ा उन्होंने, भागता हुआ आया सा, मन भर के पांव थे जब मैं वापस गया हूं। और सारा रास्ता कहते गए कि बेटा जो तुम्हारी चीज नहीं है उसे नहीं लिया करते, और वो पैसा जाके वहीं रखा दिए सब। आज तक डॉक्टर साहब वो पैसा, वो मकाम, वो जगह, वो भाग के उछलते हुए जाना, वापसी के ऊपर पांव को इस तरह से होना, सारी जिंदगी में मेरे किरदार में जो ये चीज है अल्लाह का एहसान है। मैंने कोई चीज ऐसी नहीं ली है जो मेरी ना हो। यूं तरबियत किया करते थे वो जरा, और ज्यादा क्या अर्ज करूं मैं। कुछ वक्त थोड़ा सा हंगामी उस्ताद पड़ी थी घर के ऊपर, कुछ गरीबी का जमाना भी आया था। बेजाना होगा उसमें मैं याद दिलाऊं कि वालिदा मोहतरमा ने तरबियत कैसे की। अनपढ़ लेकिन एक बड़े राजपूताने घराने की खातून थी, राजपूती रवायात उसके खून में थी, गैरत और हमीर, बड़ी हुजूर औरत। उस गरीबी में भी तो मैं इतना ही अर्ज करूंगा कि इकबाल की बात तो ये बहुत बात जाके सामने आई कि तुझे गुर फक्र शाही का बता दूं, गरीबी में निगहबानी खुद ही की। उस अनपढ़ वालिदा ने ये किया मेरे साथ। इस माहौल में ये तालीम पाता हुआ, इस तरबियत के साथ डॉक्टर साहब मैं आगे बढ़ा। मेरा ख्याल है कि आपके सवाल का जवाब आ गया होगा। मुझे मुख्तसरन ही अर्ज करना इसमें शुक्रिया। और कोई सवाल? क्या आप फरमाएंगे कि उस जमाने के आम मुआशरा की हालत क्या थी? क्या वो आज जैसा ही था या इससे मुख्तलिफ था? अगर मुख्तलिफ था तो इससे ये वाज़ेह हो जाएगा कि उस 50-60 साल के अरसा में हमारे मुआशरा में क्या तगय्युरात रूनुमा हुए हैं। सरवर साहब, वो मुआशरा आज के मुकाबले में या आज के मुआशरे से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो बड़ा पुरसुकून था और खुशहाल था। मसलन हमारे यहाँ वो बटाला अच्छा बड़ा शहर था, मुझे याद नहीं पड़ता कि कभी कोई फसाद वहां हुआ हो या मैंने किसी शख्स को भूखा देखा हो उसके अंदर। छोटे मोटे जराइम तो होते रहते हैं, होंगे, लेकिन जिन्हें संगीन जराइम कहते हैं उनका कभी नाम भी नहीं सुना था। मसलन ये अगवा का लफ्ज जो है उस जमाने में कभी सुनने में भी नहीं आया था हमारे। ये जाए कि इस किस्म का कोई वकूआ हुआ हो। कत्ल के मुतल्लिक इससे अंदाजा लगा दिए कि कितना शाज होता था। आपको याद है कभी कभार एक सुर्ख आंधी आया करती है, जब कभी सुर्ख आंधी आती थी तो हौल तारी हो जाता था माशरे पे। कहते थे किसी जगह कत्ल हुआ है जो खून आसमान पे चढ़ गया है। और ये बरसों में कहीं जाके एक दफा ऐसी आंधी आया करती थी। इससे आप देख लीजिए कि कत्ल की वारदात जो थी वो कितनी शाज होती थी उस जमाने के अंदर। ये जिन्हें गुंडा कहा जाता है ये लफ्ज भी उस जमाने में मैंने नहीं सुना था। बदमाश का एक लफ्ज हुआ करता था और बदमाश के माने होते थे आमतौर पे जवारिया। जुआ खेलना बहुत बड़ी बदमाशी थी, या कभी कभी किसी के मुतल्लिक होता था कि ये शराब पीता है और बड़ी खामोशी से ये बात कहते थे। लेकिन उस बदमाश की कैफियत ये थी कि वो अपने महल्ले का पासबान होता था। क्या मजाल जो उस महल्ले के सामने से कोई लड़का नंगे सर गुजर जाए। उस जमाने में नंगे सर जरा बदतमीजी की अलामत होती थी। पासबान उस घर का, उस महल्ले का पासबान होता था वो, उसकी कैफियत ये थी। इतनी सी चीज उसके अंदर सुनने में आती थी कि ये कुछ बदमाशी की बात है जो कुछ कर रहे हैं। मुसलमानों पर बड़ा एतमाद था हिंदुओं का, और ये अखलाकी तौर पर इनके अखलाक मुसलमा थे उनके यहाँ। छोटा सा वाकया इसके लिए, हमारे मोहल्ले के बाहर नुक्कड़ पे एक हिंदू तेल बेचने वाले की दुकान थी। मैं छोटा सा था अभी, तो बाहर निकला तो उसने कहा मियाँ साहब, वो हिंदू, हम मुसलमान बच्चों को भी मियाँ साहब कहते थे, इधर आइएगा मियाँ साहब, ये देखिएगा। मैंने कहा क्या हुआ?
وہ گاؤں کا ایک تیلی تیل لے کر اس کے ہاں آیا تھا بیچنے کے لیے، گدھا اس کے پاس تھا اور وہ تیل اس کو اس نے دیا ہوا تھا، کسی معاملے میں ذرا سا جھگڑا تھا، کہنے لگا دیکھیے میاں صاحب یہ مسلمان ہو کے جھوٹ بولتا ہے، سوچیے عزیزان مان، اور وہ گاؤں کا جو تیلی تھا اس نے سنا، کچھ جھگڑا مجھے بعد میں پتا چلا کوئی 1 روپے کا تھا، اور 1 روپیہ اس زمانے میں اشرفی سے زیادہ تھا، اور وہ گاؤں کا ایک تیلی اس کے لیے 1 روپیہ، اس نے سنا تو اپنے کھوتے کو ہانکا اور وہ یہ جا وہ جا، اب وہ آوازیں دے رہا ہے، او میاں، او چراغ میاں، او ادھر آ جا بابا، ارے میں جانے دے، میں لے جا اپنا روپیہ۔ اس نے وہیں سے کھڑے ہو کے کہا لالا اگر تو یہ کہتا نا کہ چراغ تو جھوٹ بولتا ہے تو میں آ کے لے بھی لیتا، تو نے کہا یہ ہے کہ مسلمان ہو کے جھوٹ بولتا ہے، تم نے مسلمان کی توہین کی ہے، میں ساری عمر کبھی تمہاری دکان پہ نہیں آؤں گا۔ یہ ایک گاؤں کے تیلی کا کردار ہے، اور وہ ہندو کی کا سرٹیفکیٹ ہے کہ مسلمان ہو کر جھوٹ بولتا ہے۔ عام طور پہ یہی کیفیت تھی اس زمانے میں، کاروبار سارا ہندوؤں کے ہاتھ میں تھا۔ ایک ذرا سا شگفتہ سا واقعہ ہے، شدھی موومنٹ جس زمانے میں ہوئی، یہ آگے کی بات ہے، تو مسلمانوں نے یہ طے کیا کہ ہندو دکانداروں کا بائیکاٹ کیا جائے اور مسلمان اپنی دکانیں کھولیں، تو مسلمانوں نے اپنی دکانیں کھولنی، تو ہمارے ہاں وہاں بازار میں وہ ایک صاحب انہوں نے بزازی کی دکان کھول لی، تو ایک دن وہاں بیٹھے ہوئے تو 2-4 آدمی بھی وہاں کھڑے ہوئے، تو مسئلہ درپیش تھا کہ وہ گاہک نے اس سے 6.25 گز کپڑا لیا 9.25 گز کے حساب سے، اور وہ بیٹھے ہوئے تھے دوپہر سے حساب کرنے کے لیے کہ بنا کتنا، اور یہ طے نہیں ہو رہا تھا۔ تو ہم نے دیکھا جب ہم وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا دیکھو میاں اب نماز کا وقت ہو گیا ہے، جو کچھ بھی دیا لیا ہے، تم قیامت میں مجھے معاف کر دینا اور میں قیامت میں تمہیں معاف کر دوں گا، اللہ اللہ خیر صلاح۔ اور 2-3 ہفتے ہی وہ دکان چلی تھی اور اس کے بعد وہ ختم ہو گئی تھی۔ مسلمانوں کے کاروبار میں کیفیت یہ تھی اس زمانے میں، لیکن اخلاق کی صورت یہ تھی کہ کبھی کسی ہندو کی طرف سے کوئی شکایت مسلمان کے خلاف وہاں میں نے نہیں سنی، یہ کیفیت تھی عام اس زمانے کے حال۔ میرا گاؤں ننہال میں تھا، اس لیے مجھے جہاں شہر کی زندگی کا مطالعہ کرنے کا موقع ملا، گاؤں کی زندگی کا بھی میں نے مطالعہ کیا اور اکثر وہاں جاتا رہتا تھا۔ گاؤں کی زندگی شہر کے مقابلے میں زیادہ خوشحالی کی زندگی تھی اور پرسکون زندگی تھی، وہاں کوئی شخص محتاج ہوتا ہی نہیں تھا۔ گاؤں والے کہا کرتے تھے کہ صاحب ہمیں تو شہر والوں کے ہاں نمک لینے کے لیے جانا پڑتا ہے، باقی ہر شے گاؤں میں ہوتی تھی، اناج اور دالیں اور سبزیاں، کپاس ہوئی گھر میں ہی اس کو کاٹا، وہیں اجلائے ہوتے تھے انہوں نے بن دیا، وہیں لوہار ہوتا تھا، وہیں ترخان ہوتے تھے، وہیں بڑھئی، وہیں کمہار ہوتے تھے، دھوبی ہوتے تھے، وہیں حجام ہوتے تھے۔ ان کے پاس زمینیں نہیں ہوتی تھیں، لیکن زمینداروں کے ہاں سے ان سب کو اتنا اناج سال میں ملتا تھا جس کا وہ خود مکتفی ہو جاتا تھا، اس کو کسی قسم کی احتیاج نہیں ہوتی تھی۔ میں نے دیکھا یہ گاؤں کے اندر کہ جن گھروں کے اندر یہ جانور دودھ دینے والا مویشی نہیں ہوتا تھا یا خشک ہو جاتا تھا، ان کی بچیاں دوسرے گھروں میں بلا تکلف آتی تھیں، صبح کے وقت وہ وہاں سے لسی بھی لیتی تھیں اور اس کے ساتھ وہ پیڑا کہتے تھے مکھن کا، تو اتنا پیڑا مکھن کا بھی ساتھ لے لیتے تھے۔ مہمان آتا تھا تو جس کے گھر سے جی چاہے دودھ لے لیتے تھے، اور دودھ ہی نہیں، عام طور پہ مہمان کی توازو انڈے سے ہوتی تھی، انڈا بکتا نہیں تھا، جس کے ہاں مرغیاں ہوتی تھیں وہاں سے یہ انڈے بھی اس میں مل جایا کرتے تھے۔ گاؤں کی جوان لڑکیاں اور لڑکے بے محابہ، پردے کا تصور ہی نہیں تھا جب وہاں، یہ دونوں مخلوط طور پر رل مل کے وہاں زندگی بسر کرتے تھے۔ اور گاؤں کی آبادی میں ہی نہیں، باہر کھیتوں کے اندر بھی، تنہائیوں میں بھی، کھیتوں کی اوٹ میں بھی، اور میں نے کوئی واقعہ وہاں نہ سنا اس زمانے تک کسی قسم کی بھی کسی فحاشی یا بد اخلاقی کا۔
وہ